راولپنڈی سے لاہور جانے والی بس اچانک بریک فیل ہونے کے باعث الٹ گئی۔ مسافر بس الٹنے سے 35 افراد زخمی جبکہ 2 کی حالت تشویشناک ہے۔ راولپنڈی سے لاہور جانے والی اسکائی وے بس تھانہ دینا کے سامنے اچانک بریک فیل ہونے کے باعث الٹ گئی، جس کی وجہ سے بس میں سوار 35 افراد زخمی ہوئے، جن میں 2 کی حالت تشویشناک ہونے کے باعث ڈی ایچ کیو جہلم منتقل کر دیا گیا ہے۔ بس الٹنے سے ہائی وے کی گاڑی بھی ٹکر لگنے کے باعث شدید متاثر ہو گئی۔ ریسکیو 112 اور پولیس موقع پر پہنچ گئی، متاثرین کی امداد جاری ہے۔ اسد اوان، اسکائی نیوز، دینا۔ شادی بیاہ، سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ شان سویٹس اینڈ بیکرز، مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل، جی ٹی روڈ، سرائے عالمگیر۔ رابطے کے لیے 0544655222۔